औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलम तरा अन्नल फुल्का तजरी फिल बहरी बिनिअमतिल्लाह लियुरियकुम मिन आयातिही इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिकुल्लि सब्बारिन शकूर। क्या आप नहीं देखते? यकीनन कश्ती समंदर में अल्लाह ताला के फजल से चलती है ताकि वो तुम्हें अपनी कुछ निशानियाँ दिखाए। बिलाशुबा इसमें हर बड़े सब्र करने वाले, बड़े शुक्र करने वाले के लिए यकीनन बहुत सी निशानियाँ हैं। सूरत लुक़मान आया 31। अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा? ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने गौर नहीं किया? अन्नल फुल्का तजरी फिल बहरी बिनिअमतिल्लाह, यकीनन कश्ती समंदर में अल्लाह ताला के फजल से चलती है। अल्लाह ताला ने समंदर को तुम्हारे ताबे बनाया है ताकि इसमें अल्लाह ताला के हुक्म से कश्तियों और जहाज़ों की आमदोरफ्त जारी रहे। कश्ती समंदर में इन कवानीन के मुताबिक चलती है जो अल्लाह ने हवा, ज़मीन और आसमान में रख दिए। कश्ती समंदर में ना एक जगह रहती है न डूबती है। कश्ती अल्लाह ताला की इनामात की वजह से चलती है, वही कश्ती का हामी और मददगार होता है। इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिकुल्लि सब्बारिन शकूर, बिलाशुबा इसमें हर बड़े सब्र करने वाले, बड़े शुक्र करने वाले के लिए यकीनन बहुत सी निशानियाँ हैं। इसमें इन लोगों के लिए निशानियाँ हैं जो मुसीबत पर सब्र और नेमतों पर शुक्र अदा करते हैं, जो अल्लाह ताला की अताअत करने पर, इसके नवाही से रुकने पर और मुसीबतों पर सब्र करते हैं और इसकी दीनी और दुनियावी नेमतों पर शुक्र अदा करते हैं। सब्र और शुक्र करने वाले निशानियों से कैसे फ़ायदा उठाते हैं? सब्र और शुक्र करने वाले मुसीबत में अपने आप को नहीं, रब को देखते हैं। वो ख़ुद को जज़ा व फ़ज़ा से रोककर अपने रब की कुदरतों को पा लेते हैं। शुक्र करने वाले नेमतों को पाकर भूलने की बजाय रब के एहसानात को देखते हैं और अल्लाह की निशानियों पर गौर करने के काबिल रहते हैं। व इज़ा गशियहुम मौजुन कज़्ज़ुलाली दाअवुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन फलम्मा नज्जाहुम इलल बर्रि फमिनहुम मुक़तसिद वमा यजहदु बिआयातिना इल्ला कुल्लु खत्तारिन कफूर। और जब उन्हें कोई मौज साइबानों जैसी ढांप लेती है तो अल्लाह ताला को पुकारते हैं कि वो दीन को इसके लिए खालिस करने वाले होते हैं। फिर जब वो उन्हें खुशकी की तरफ बचा कर ले आता है तो उनसे कुछ ही सीधे रास्ते पर कायम रहने वाले हैं और नहीं इनकार करता हमारी आयत का मगर जो नहायत अहद तोड़ने वाला बेहद नाशुक्रा है। सूरत लुक़मान आया 22। वइज़ा गशियहुम मौजुन कज़्ज़ुलाली दाअवुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, और जब उन्हें कोई मौज साहिबानों जैसी ढांप लेती है तो अल्लाह को पुकारते हैं, तो दीन को इसी के लिए ख़ास करने वाले होते हैं। रब्बुल इज़्ज़त ने इन लोगों का हाल बयान किया है जो समंदरी सफ़र करते हैं और पहाड़ जैसी मौजें उठ उठ कर इन पर छा जाती हैं तो सिर्फ अल्लाह ही ताला को निजात के लिए दुआएं करते हैं। फलम्मा नज्जाहुम मिनल बर्रि फमिनहुम मुक़तसिद, फिर जब वो उन्हें खुशकी की तरफ बचा कर ले आता है तो उनमें से कुछ ही सीधे रास्ते पर कायम रहने वाले हैं। मुक़तसिद से मुराद अपने अहद को पूरा करने वाला, तौहीद और अताअत के अहद पर कायम रहने वाला, अतदाल पर कायम रहने वाला। यानी जब वो खुशकी पर आता है तो कुछ लोग शुक्र करने का हक अदा नहीं करते और गुनाह करके अपने ऊपर जुल्म करते हैं, और कुछ लोग नाशुक्री करके उसकी नेमत का ही इनकार कर देते हैं। वमा यजहदु बिआयातिना इल्ला कुल्लु खत्तारिन कफूर, और नहीं इनकार करता हमारी आयत का मगर जो नहायत अहद तोड़ने वाला बेहद नाशुक्रा। इनकी बदअहदी ये थी कि उन्होंने अपना ये अहद तोड़ दिया कि अगर रब ने उन्हें समंदर की सख्तियों से निजात दे दी तो शुक्रगुजार बनेंगे। उन्होंने बदअहदी की, वो अल्लाह की नेमतों के सख्त नाशुक्रे हुए। इबादत को अल्लाह के लिए ख़ास करने के लिए शऊर को पाक करना पड़ता है। जब तक इंसान के शऊर पर अल्लाह की ज़ात के सिवा किसी और का तसव्वुर, किसी और की बड़ाई हावी रहती है, इंसान का शऊर नापाक रहता है और शऊर की नापाकी के साथ इबादत अल्लाह के लिए खालिस हो ही नहीं सकती। या अय्युहन्नासु वत्तकू रब्बकुम वख्शौ यौमन ला यज्ज़ी वालिदुन अन वलदिही वला मौलूदु
ہوا جازن او والدہ شیئا ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم حیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ غرور۔ اے لوگو، اپنے رب سے ڈر جاؤ اور اس دن سے ڈرو جب کوئی باپ اپنے بیٹے کے کچھ بھی کام نہ آئے گا اور نہ ہی کوئی بیٹا اپنے باپ کے کچھ بھی کام آنے والا ہوگا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، چنانچہ دنیا کی زندگی تمہیں بالکل دھوکے میں نہ ڈال دے اور وہ بڑا دھوکے باز ہرگز تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکہ نہ دے جائے۔ سورۃ لقمان آیا 33۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو اپنے رب سے ڈر جاؤ، اے لوگو اپنے رب سے ڈر کر اس کے روکے سے رک جاؤ، اس سے ثواب کی امید رکھ کر اس کی اطاعت کرو۔ واخشوا یوما، اور اس دن سے ڈرو، قیامت کے دل کی ہولناکیوں سے ڈر جاؤ۔ لا یجزی والد عن ولدہ ولا مولود هو جاز عن والدہ شیئا، جب کوئی باپ اپنے بیٹے کے کچھ بھی کام نہ آئے گا اور نہ ہی کوئی بیٹا اپنے باپ کے کچھ کام آنے والا ہوگا۔ وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، جب یہ آیت نازل ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی صفحہ پر چڑھ کر اپنے قریبی رشتہ داروں کو بلایا اور ہر ایک کا نام لے کر فرمایا کہ اس دن میں تمہارے کسی کام نہیں آؤں گا۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، ان وعد اللہ حق، یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ فلا تغرنکم الحیات الدنیا، چنانچہ دنیا کی زندگی تمہیں بالکل دھوکے میں نہ ڈالے، دنیا کی زندگی ظاہری چوکا چوند تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور بڑا دھوکے باز ہرگز تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکہ نہ دے، یعنی شیطان کی طرف سے کبھی غافل نہ رہو۔ وہ جھوٹی تمنائیں دلاتا ہے، وعدوں کے فریب دیتا ہے، کسی وقت بھی غافل نہیں ہونا۔ اللہ تعالیٰ نے دھوکے باز شیطان کا شعور دلایا ہے، کہیں وہ تمہیں دنیا کی زندگی کے دھوکے میں مبتلا نہ کر دے، کہیں شیطان تمہیں مال کے غرور میں مبتلا نہ کر دے، کہیں وہ تمہیں علم کے دھوکے میں مبتلا نہ کر دے، کہیں وہ قوت کے دھوکے میں مبتلا نہ کر دے، کہیں وہ تمہیں خواہش پرستی کے دھوکے میں مبتلا نہ کر دے۔ یہ ساری اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کی رکاوٹیں ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے مشکلات میں گھرے ہوئے انسان کے اندر سے ٹوٹتے پھوٹتے دکھایا ہے، جب وہ سمندر کی موجوں میں گر جاتا ہے۔ اب جب کہ وہ اپنے دین کو خالص کر چکا تو دوبارہ اسی دھوکے میں مبتلا نہ ہو جائے۔ ان اللہ عندہ علم الساعۃ وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت ان اللہ علیم خبیر۔ یقیناً اللہ تعالیٰ کے پاس ہی قیامت کا علم ہے اور وہی بارش برساتا ہے اور وہ جانتا ہے جو کچھ رحموں میں ہے، اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ کل وہ کیا کمائی کرے گا، اور کوئی شخص نہیں جانتا وہ کس زمین میں مرے گا۔ یقیناً اللہ تعالیٰ ہی سب کچھ جاننے والا، پوری خبر رکھنے والا ہے۔ سورۃ لقمان آیا 34۔ ان اللہ عندہ علم الساعۃ، اللہ ہی کے پاس ہے قیامت کے علم کا علم، اللہ ہی غیب دان ہے، اس کے سوا کسی کو اس کا علم نہیں۔ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ، اور وہی بارش برساتا ہے، بارش کا برسانا اسی کے قبضے میں ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اور وہ جانتا ہے جو کچھ رحموں میں ہے، ماں کے پیٹ میں پروان چڑھنے والے بچے کے وجود کے بارے میں، اس کی جنس کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے، لیکن خوشبختی یا بدبختی کے بارے میں، اس کی زندگی یعنی عمر، اس کی تقدیر کے بارے میں سائنسی آلات کچھ بتانے سے عاجز ہیں۔ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، اور کوئی شخص نہیں جانتا کل وہ کیا کمائی کرے گا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن لوگوں کے ساتھ تشریف رکھتے تھے، ایک نیا آدمی خدمت میں حاضر ہوا، اس نے پوچھا یا رسول اللہ قیامت کب ہوگی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس سے پوچھا جا رہا ہے خود وہ سائل سے زیادہ اس واقعے کے ہونے کے متعلق نہیں جانتا، البتہ میں تمہیں اس کی چند نشانیاں بتا دیتا ہوں۔ جب عورت ایسی اولاد جنے جو اس کے آقا بن جائیں تاکہ وہ تو یہ قیامت کی نشانی ہے۔ جب ننگے پاؤں ننگے جسم والے لوگوں پر حکمران بن جائے تو یہ قیامت کی نشانی ہے۔ قیامت بھی ان 5 چیزوں میں سے ہے
جسے اللہ تعالیٰ کے سوا اور کوئی نہیں جانتا۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہی کے پاس اس کا علم ہے، وہی نہیں برساتا ہے، وہی جانتا ہے ماں کے رحم میں کیا ہے، لڑکا یا لڑکی۔ پھر وہ صاحب اٹھ کر چلے گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہیں میرے پاس لاؤ، بلا لاؤ۔ لوگوں نے انہیں تلاش کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دوبارہ لائے، لیکن اس کا پتہ نہیں چلا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ صاحب جبرائیل تھے، انسانی صورت میں لوگوں کو 3 کی باتیں سکھانے آئے تھے۔ وَمَا تُدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، اور کوئی شخص نہیں جانتا وہ کس زمین میں مرے گا، کسی کو معلوم نہیں اسے کب اور کہاں موت آئے گی۔ ان اللہ علیم خبیر، یقیناً اللہ تعالیٰ ہی سب کچھ جاننے والا، پوری خبر رکھنے والا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ تمام ظاہری اور باطنی امور، تمام چھپی ہوئی اور تمام اسرار نہا سے باخبر اور ان کو جانتا ہے۔ یہ اس کی حکمت کا معاملہ ہے، اس کی حکمت کاملہ ہے کہ اس نے 5 چیزوں کا علم بندوں سے چھپا رکھا ہے، کیونکہ اس کے اندر اس کی مصلحت اطمینان ہے۔ صاحب تدبر پر یہ چیز مخفی نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے اور اس پر جمع دے۔ آمین یا رب العالمین۔